हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है हमारा इसेंशियल्स ऑफ मैरिज, यानी कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के मुताबिक वैलिड मैरिज के लिए कौन कौन सी शराइत हैं जिनको पूरा करना ज़रूरी है। सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन, मीनिंग एंड डेफिनेशन ऑफ मैरिज। सो इट इज़ अ सिविल कॉन्ट्रैक्ट मेड बाई पार्टीज फॉर द ऑब्जेक्ट ऑफ बेनिफिटिंग देमसेल्व्स अकॉर्डिंग टू शरिया। तो जिस तरह किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो पार्टीज़ हैं जो आपस में एग्रीमेंट करती हैं, इसी तरह से मैरिज भी एक तरह का सिविल कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें दो पार्टीज़ आपस में एग्रीमेंट करती हैं ताकि वो म्यूचुअल बेनिफिट हासिल कर सकें अकॉर्डिंग टू शरिया। इट इज़ मेथड टू लीगलाइज द कोहैबिटेशन ऑफ अ मैन एंड अ वुमेन। अब किसी भी मर्द या औरत ने अगर एक साथ इकट्ठे रहना है और ज़िंदगी गुजारनी है तो शादी के ज़रिए से वो इस अपने अमल को लीगलाइज कर सकते हैं। Marriage means wedlock, the mutual relation of husband and wife. It is a contract for legalization of sexual intercourse and procreation of children. शादी जिस तरह से एक मियाँ बीवी का एक म्यूचुअल रिलेशन है, ये कॉन्ट्रैक्ट है जो कि लीगलाइज करता है सेक्सुअल इंटरकोर्स को मियाँ बीवी के दरमियान, और उनसे जो बच्चे पैदा होंगे उनको भी एक लीगल प्रोटेक्शन हासिल हो जाती है। अब अगर हम डिफाइन करें, मैरिज इज़ एन इंस्टीट्यूशन ordained for the protection of society and in order that human beings guard themselves from foulness and unchastity। अब जो शादी है वो बाकायदा एक इंस्टीट्यूशन का दर्जा हासिल कर चुकी है। इसका मकसद क्या है कि प्रोटेक्शन ऑफ सोसाइटी, माशरे को प्रोटेक्ट करना ताकि लोग जो हैं वो अपने आप को बेहयाई और बदकिरदारी से बचा सकें। डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ मैरिज इन इस्लाम, इसमें डिफरेंट एंगल से डिफरेंट एस्पेक्ट से हम देखते हैं कि मैरिज को क्या स्टेटस हासिल है। इस्लाम बिस्टोज अ ग्रेट स्टेटस टू मैरिड वुमेन, रिस्ट्रिक्शंस ऑन प्रैक्टिस ऑफ पोलीगमी। अब इस्लाम जो है वो शादीशुदा औरत को एक ख़ास इज़्ज़त और मकाम देता है। इसके अलावा अरब माशरे में इस्लाम से पहले बहुत ज़्यादा शादियाँ करने का रिवाज था, लेकिन इस्लाम ने इस चीज़ को लिमिट किया कि एक मर्द एट अ टाइम 4 औरतों से शादियाँ कर सकता है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शादी है उसको बड़ा इनकरेज किया, और ख़ास तौर पे ये भी अहकामात मिलते हैं कि चाहे मर्द हो या औरत, जैसे ही वो बालिग हों उनकी शादी कर दी जाए, ताख़ीर ना की जाए। इसमें लीगल एस्पेक्ट ये है कि कंसेंट ऑफ द पार्टीज़ होनी चाहिए। ये नहीं है कि बंदे राज़ी नहीं हैं और आप ज़बरदस्ती उनकी शादी कर रहे हैं। द इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज इज़ रिगार्डेड एज द सेंट्रल आइडिया ऑफ ब्रांच ऑफ फैमिली लॉ ऑफ एवरी कम्युनिटी। किसी भी माशरे में, किसी भी जगह पे जो ब्रांच ऑफ फैमिली लॉ है उसका ये मेन आइडिया है शादी, क्योंकि इसी से ही ख़ानदान बनते हैं और फिर ख़ानदानों से माशरा आगे तश्कील पाता है। कैपेसिटी फॉर मैरिज, अहलियत क्या है शादी करने के लिए। उसके लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुस्लिम ऑफ साउंड माइंड और जिसने प्यूबर्टी हासिल कर ली हो वो शादी कर सकता है। मतलब आकिल होना और बालिग होना, ये दो मेजर शर्तें हैं मुसलमान के लिए। हाँ, अगर आकिल और बालिग नहीं हैं, ल्यूनेटिक्स हैं या माइनर हैं, तो उनकी शादी भी की जा सकती है। किस तरह से कि उनके गार्डियंस की मदद से, अगर उनके गार्डियंस एग्री करें उनके बिहाफ पे, तो उनकी शादी भी की जा सकती है। A Muslim of a marriage of a Muslim who is of sound mind and has attained puberty is void if it is brought about without his consent। चाहे मर्द या औरत, मुसलमान मर्द या औरत साउंड माइंड भी हो, यानी कि आकिल हो और बालिग भी हो, लेकिन उनकी अगर रजामंदी शामिल नहीं है तो सिरे से ये शादी जायज़ ही नहीं है, ये वाइड है। अब जो हमारे आज के इस टॉपिक का जो मेजर पार्ट है, इसेंशियल्स ऑफ मैरिज के ज़रूरी चीज़ें क्या हैं, शराइत कौन सी हैं। इसमें सबसे पहले ये है ऑफ़र या इजाब, एक पार्टी जो है वो ऑफ़र करेगी। दूसरी शर्त ये है एक्सेप्टेंस, जब एक पार्टी ऑफ़र करेगी तो दूसरी पार्टी उसको एक्सेप्ट करेगी। दूसरी पार्टी के बिहाफ पे उसके उनके गार्डियन भी इस चीज़ को एक्सेप्ट कर सकते हैं। द ऑफ़र एंड एक्सेप्टेंस मस्ट बी बोथ एट द सेम मीटिंग। अब ऐसा नहीं है कि आज एक पार्टी ऑफ़र कर रही है और दूसरी पार्टी कहती है जी हम आपको नेक्स्ट डे या नेक्स्ट वीक या आफ्टर 1 मंथ बताएंगे। उसी मीटिंग में ऑफ़र एंड एक्सेप्टेंस, इजाब कबूल उसी मीटिंग में होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता तो ऑफ़र एक्सपायर हो जाएगी और शादी नहीं होगी। नेक्स्ट है हमारे पास, देयर मस्ट बी सम कंसिडरेशन इन मैरिज विच इज़ डावर। किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में कंसिडरेशन का जो पार्ट है वो बहुत ज़रूरी है। शादी के केस में हक महर जो है वो कंसिडरेशन है। द पार्टीज आर बाउंड टू फिक्स द अमाउंट ऑफ डावर फॉर मैरिज। अ मैरिज विदाउट डावर इज़ वाइड। अब दोनों पार्टीज जो हैं वो शादी से पहले उनका हक महर का मुतय्यन करना ज़रूरी है। अगर वो हक महर मुतय्यन नहीं करते तो मैरिज जो है वो वाइड होगी, वो वैलिड नहीं होगी। इसमें एक प्रॉम्प्ट डावर होता है जो कि उसी वक्त शादी के वक्त अदा करना होता है,
اور دوسرا ڈیفرڈ ہوتا ہے جب وہ بعد میں ان کیس آف ڈسولوشن آف میرج ہو جائے یا پھر ڈیتھ ہو جائے ہسبینڈ کی تو بھی ڈاور کے لیے حقدار ہوتی ہے عورت. اس کے بعد ہے دا پارٹیز کنٹریکٹنگ میرج شوڈ بی میجر. دا میجارٹی ایکٹ ڈز ناٹ اپلائی آن میرج ڈائیورس اینڈ مینٹیننس کیسز. میجارٹی مینس ایج آف پیوبرٹی. اب مسلم پرسنل لا میں جو شادی کے لیے میجارٹی ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 18 سال کا ہونا ضروری ہے. میجارٹی مینس پیوبرٹی، ان کے جیسے ہی مرد و عورت بالغ ہوں ان کی شادی ہو سکتی ہے. اور اسی طرح سے میجارٹی ایکٹ جو ہے وہ شادی، طلاق یا پھر نان و نفقہ کے جو معاملات ہیں ان پہ میجارٹی ایکٹ اپلائی نہیں ہوتا. میرج از اے کانٹریکٹ بٹوین ٹو پرسنز آف اپوزٹ سیکس. اب اسلام میں مسلم پرسنل لا کے مطابق ہومو سیکشولیٹی جو ہے وہ پروہیبٹڈ ہے اور سیم سیکس میں شادی جو ہے وہ الاؤڈ نہیں ہے. لہٰذا دیر از نو کنسیپٹ آف میرج آف سیم سیکس ان اسلامک پرسنل لا. نیکسٹ ہے ادھر ٹو میل اور ون میل اینڈ ٹو فیمیل وٹنسز ان سنی میرج. دے مسٹ بی اڈلٹ اینڈ سین. نو وٹنس از نیسسری ان شیعہ میرج. اب یہ جو پوائنٹ ہے کہ گواہوں کا ہونا ضروری ہے سنی میرج کے مطابق، یا تو 2 مرد ہوں یا پھر 1 مرد اور 2 خواتین ہوں تو وہ ایز اے وٹنس یا گواہ ایکٹ کر سکتے ہیں سنی میرج میں. اب وٹنس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسلمان ہوں اور ان کا بھی عاقل اور بالغ ہونا ضروری ہے. شیعہ میرج میں وٹنس کی جو ہے وہ نیسیسٹی نہیں ہے. نیکسٹ ہے میرج از اونلی ویلڈ انڈر فری کنسینٹ. اچھا کنسینٹ تو ہونی چاہیے، اس کے ساتھ فری بھی ہونا چاہیے. ایسا نہیں آپ ان کو فورسفلی راضی کر رہے ہیں کہ آپ شادی کریں، جس طرح کہ اکثر ہوتا بھی ہے ہمارے بر صغیر میں تو خاص طور پہ یہ رواج ہے. نو پرسن کین بی کمپیلڈ بائی اینی ون ٹو گیٹ میریڈ. اگر فری کنسینٹ نہیں ہے تو سرے سے شادی وائڈ ہوگی. اس کے علاوہ ہے کہ جو شادی جن کی ہو رہی ہے وہ فری پرسن ہوں. ہاں البتہ جو سلیو گرلز ہیں، جو لونڈیوں سے شادی کا کنسیپٹ اسلام میں موجود ہے. نیکسٹ دا پارٹیز کنٹریکٹنگ میرج مسٹ بی انڈر نو پروہیبٹڈ ڈگریز. اب اسلام میں شادی کرنے کے لیے کچھ لمیٹیشنز لگا دی گئی ہیں کہ آپ ایک مرد کی کن خواتین سے شادی نہیں ہو سکتی اور کن سے ہو سکتی ہے. سملرلی ایک عورت کی کن مرد حضرات سے شادی پاسبل ہے اور کن سے شادی نہیں ہو سکتی. تو پروہیبٹڈ ڈگریز کے اندر فعال نہیں ہونی چاہیے شادی. لیگل ایفیکٹس آف ویلڈ میرج. اب جب شادی ہو جاتی ہے ویلڈ طریقے سے تو وہ کون کون سے لیگل ایفیکٹس اس سے آتے ہیں. سیکشل انٹرکورس جو ہے وہ لافل ہو جاتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جتنے بھی معاملات شادی کے بعد ہوتے ہیں جیسے کہ بچوں کی پیدائش اور دوسرے معاملات، یہ سارے لیجسٹیمیٹ کنسیڈر ہوتے ہیں. دا وائف بیکمز انٹائٹل ٹو ڈاور. حق مہر کے لیے وہ حقدار ہو جاتی ہے عورت. اور اس کے علاوہ میوچل رائٹس آف انہیریٹنس بھی اسٹیبلش ہو جاتے ہیں، یعنی کہ مرد کی جو پراپرٹی ہے وہ عورت کو اس کا کچھ حصہ ملے گا، یا اگر عورت کی پراپرٹی ہے تو وہ آگے مرد اور اس کے بچوں کو ٹرانسفر ہوگی. دا وائف بیکمز انٹائٹل ٹو مینٹیننس. اور شادی جب ہوگی اس کے بعد اگر ان کی سپریشن ہوتی ہے تو نان و نفقہ کی ذمہ داری بھی عورت پہ پڑتی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر ڈیتھ ہو جائے یا سپریشن ہو جائے تو عورت کو عدت کا پیریڈ بھی گزارنا پڑے گا. عدت کمپلیٹ ہونے سے پہلے عورت شادی نہیں کر سکتی. The husband can restrain the movement of his wife in a reasonable manner. اب اسلام نے مرد کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ عورت پہ مختلف قسم کی ریسٹرکشن لگا سکتا ہے ایک ریزنیبل مینر میں، کہ یہ کام عورت کر سکتی ہے، یہ نہیں کر سکتی. رولز آف افینٹی کم انٹو آپریشن. جیسے ہی کسی مرد کی کسی عورت کے ساتھ شادی ہوتی تو عورت کے کچھ خاص رشتے ایسے ہیں جن سے مرد کی شادی نہیں ہو سکتی. اس شادی سے پہلے تو ان سے شادی پاسبل تھی، لیکن جب اس عورت کی اس مرد سے شادی ہو گئی تو پھر وہ کچھ خاص رشتے ہیں جن سے اس مرد کی شادی نہیں ہو سکتی. اب آ جاتے ہیں کہ جتنے بھی پاکستان میں کچھ لاز ہیں جو کہ گورن کرتے ہیں شادی کو یا شادی کے بعد کے معاملات، چاہے وہ سپریشن ہو، ڈیسولیوشن ہو یا مینٹیننس کے معاملات ہیں، ان میں پہلے نمبر پہ ہے ڈیسولیوشن آف مسلم میرج ایکٹ 1939 میں یہ بنایا گیا. اس کے علاوہ مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 میں اور فیملی کوڈ ایکٹ 1964 میں بنایا گیا. اینڈ پہ ہم دیکھیں گے پورے لیکچر کو، پوری ویڈیو کو ہم سمرائز کر لیتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے انٹروڈکشن دیکھا، میننگ اینڈ ڈیفینیشن، کہ شادی کیا ہے. شادی ایک سول کانٹریکٹ ہے جس میں پارٹیز ایک دوسرے سے بینیفٹ حاصل کرتی ہیں. اس کے علاوہ ان کا آپس میں رہنا سہنا اور بچوں کے جو پیدائش ہے وہ بھی لیگل ہو جاتی ہے. ڈفرینٹ اسپیکٹ میں یہ ہے کہ اسلام بڑی ایک خاص مقام اور عزت دیتا ہے میرڈ وومن کو. نبی پاک نے شادی کرنے کو جو ہے وہ انکریج کیا. کیپیسٹی فار میرج میں یہ ہے کہ جو شادی کرنے والے مرد عورت ہیں وہ دونوں عاقل اور بالغ ہونے چاہیے. اسینشل آف میرج میں ہم نے دیکھا کہ
اسینشلز آف میرج میں ہم نے دیکھا کہ آفر ہونی چاہیے ایک پارٹی کی طرف سے اور دوسری پارٹی اس کو ایکسیپٹ کرے، سیم میٹنگ میں ہو اور کنسیڈریشن ہو، کوئی اپوزٹ سیکس میں شادی ہوگی، اور اس کے علاوہ جو فری کنسنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ میٹریمونیل لاز ہم نے دیکھا پاکستان میں 3 ہم نے یہاں پہ مینشن کی ہیں، جس میں ڈیسولیوشن آف مسلم میرج ایکٹ 1939 ہے، اور مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 اور فیملی کوڈ ایکٹ 1964۔ تو گائز ہوپ کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ لیکچر، آج کا یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔